बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूहानी दुनिया चैनल को देखने वाले मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद जब इंसानियत दोबारा कुफ्र के दलदल में चलती गई तो एक लंबे अरसे के बाद कायनात के रब ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हम कलाम किया और इंसानों को नया मौका मिला कि अल्लाह और इंसानियत के बीच दोबारा रिश्ता मजबूत हो जाए। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से वादा किया कि वो आपको तमाम मज़ाहिब के इमाम बनाएंगे। नेज़ आसमान में जितने तारे हैं इतनी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलादें होगी और इसके लिए खुदा इन्हें एक वारिस अता करेंगे। लेकिन इससे पहले अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को चंद आजमाइशों से गुजारा। इन आजमाइशों और इम्तिहान में एक मुश्किल तरीन आजमाइश जब पेश आई जब आप बूढ़े हो चुके थे। इस बुढ़ापे के दिनों में आपका एक बेटा ही आपके बुढ़ापे का सहारा था। अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि इन्हें अपने इस बेटे की कुर्बानी देनी होगी। अब वो बेटा कौन था, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम या हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम? मुसलमान इस्लाम के तौर पे ये मानते हैं कि वो बेटा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम था और जबकि यहूद और नसारा ये कहते हैं वो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम थे। आज की वीडियो में आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताऊंगी कि वो बेटा कौन था। इससे पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि कुरान और हदीस की रोशनी में इस्लामी वाक़ियात आपको मिल सके। अल्लाह ताला की ये ख्वाहिश थी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फ़र्ज़िन बेटे का खून बहता देखें। आपका बेटा उस वक्त 13-14 उम्र का था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का सीना बेटे की मोहब्बत से भरा हुआ था, लेकिन फिर भी आपने अपने बेटे को तैयार किया, छुरी ली और रस्सी ली और इन्हें पहाड़ की तरफ ले गए। शैतान ने खूब बहकाने की कोशिश की लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शैतान के बहकावे में नहीं आए। आपका बेटा भी इस कदर नेक था कि अल्लाह ताला का हुक्म सुनते ही अपनी जान कुर्बान करने को तैयार हो गए और एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचा। लेकिन जैसे ही बाप ने बेटे के नाजुक गर्दन पर छुरी रखी तो फ़ौरन आसमान से एक फ़रिश्ता हाजिर हुआ जिसके पास एक जानवर था और बेटे की जगह वो जानवर ज़िबा हो गया। इस तरह अल्लाह ताला ने फ़र्ज़िंदे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे की जान बख्श दी और अल्लाह ताला ने इस अजीम कुर्बानी को कबूल फ़रमाया जो दरअसल एक हकीकी आजमाइश थी। अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये खुशी दी कि आले इब्राहीम को अल्लाह ज़मीन के वारिस बनाएंगे जिन पर नेमत का नज़रूल होगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नबी 3 बड़े उम्मतों यानी यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम के पेशवा और इमाम करार पाए। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने किस बेटे को ज़िबा करने के लिए आगे बढ़ाया था, इसके मुतालिक अहले किताब ने मुसलमानों से सख्त इख्तिलाफ़ किया। इस्लाम के मुताबिक इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वो बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम थे, जबकि यहूद और नसारा के नज़दीक वो इसहाक़ अलैहिस्सलाम थे जिन्होंने वादा सच्चा कर दिखाया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हकीकी वारिस बने। दरअसल ये इख्तिलाफ़ और झगड़ा तारीख़ी नहीं बल्कि ये एक नज़रियाती तज़ाद है, क्योंकि यहूद और नसारा हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाइब और वारिस मानते हैं जिनकी नस्ल से बने इसराइल पैदा हुए, जबकि मुसलमान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटा मानते हैं। अरब इस्माइल ही की औलादें थी जिसकी नस्ल से नबी आखिरी ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। मुख्तसर ये है कि ये तारीख़ का एक नज़रियाती और नस्ली इख्तिलाफ़ बन गया जो बनी इसराइल और बनी इस्माइल के दरमियान था। यहूद और नसारा अपनी दलील में मौजूदा इंजील यानी बाइबल की वो आयत पेश करते हैं जिनमें हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम का तज़किरा मौजूद है। किताब में पैदाइश के वक्त ये मौजूद है
کہ تب خدا نے ابراہیم کو کہا کہ اپنے اکلوتے بیٹے اسحاق علیہ السلام کو پہاڑ میں لے جا اور قربان کر دینا۔ موجودہ بائبل میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا نام موجود ہے، لیکن خود بائبل کے بیان سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے نام کو ذکر کرنے میں یقیناً تحریف ہوئی ہے۔ اس لیے بائبل کی اس آیات میں حضرت اسحاق علیہ السلام کے نام سے پہلے یور ڈیئرلی لو اونلی سن یعنی اکلوتا محبوب بیٹا لکھا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے محبوب اور اکلوتے بیٹے کے متعلق قربانی کا حکم دیا تھا۔ لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام اکلوتے بیٹے ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صرف ایک اولاد حضرت اسماعیل علیہ السلام تھی، کیونکہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوئی اولاد موجود نہیں تھی، اور جب کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی جب پیدائش ہوئی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام موجود تھے۔ جیسا کہ خود بائبل میں لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب 86 برس کے ہوئے تو ہاجرہ سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ دوسری طرف یہ لکھا ہے کہ جب ابراہیم 100 برس کے ہوئے تو حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ تو ان تمام باتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے حضرت اسحاق علیہ السلام پورے 14 سال چھوٹے تھے، اور 14 سال تک حضرت اسماعیل علیہ السلام اکلوتے بیٹے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس بیٹے کی قربانی مانگی تھی اس بیٹے کی عمر بھی 13-14 سال کے ہی قریب تھی، لہٰذا اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس بیٹے کی قربانی پیش کی تھی وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے۔ لیکن اس حقیقت کو ماننے کے بجائے اہل کتاب یہ کہتے ہیں کہ گرچہ اسماعیل علیہ السلام بڑے بیٹے ہیں لیکن حضرت اسحاق علیہ السلام ہی اکلوتے بیٹے ہیں، کیونکہ حضرت اسحاق علیہ السلام بیوی کے بیٹے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام ایک باندھی کے بیٹے ہیں، کیونکہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام حضرت سارہ علیہ السلام کی باندھی تھی۔ ناظرین، جب حضرت سارہ علیہ السلام کی اولاد نہیں ہو رہی تھی تو حضرت سارہ علیہ السلام نے اپنی باندھی کا نکاح اپنے شوہر یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کرا دیا تھا، تو لہٰذا اس بات سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ جب حضرت ہاجرہ علیہ السلام کا نکاح حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوا تو وہ ان کی جائز بیوی تھی، چاہے وہ حضرت سارہ علیہ السلام کی باندھی کیوں نہ ہو۔ تو یہاں سے یہودیت اس بات سے اختلاف کرتے ہیں کہ جب حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو وہ ایک باندھی کے بیٹے ہیں، لیکن ہمارے اسلام میں اس بات پر فوقیت دی گئی ہے کہ نکاح سے بڑا رشتہ کوئی نہیں ہے۔ نکاح کے بعد ہر جائز اولاد کو اسلام نے برتری حاصل دی گئی ہے، اس لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام سے بڑے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام 14 سال تک اکلوتے بیٹے رہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام کو اللہ نے حاملہ کر دیا، جس سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ تو اس بات کا یہ مقصد بالکل نہیں ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زیادہ برتری دی جائے۔ حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ السلام دونوں انبیاء کرام اور ابراہیم علیہ السلام کی اولادیں ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولادیں یعنی بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے دین کا پیشوا بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ساتھ ایک عہد باندھا اور انہیں دنیا کی امامت عطا کی۔ زمانہ قدیم سے بنی اسماعیل کو کمتر سمجھتے، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد بنی اسرائیل نے فتنہ اور فساد مچانا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی طرف کئی انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، لیکن بنی اسرائیل نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی اور انبیاء کرام کا قتل کرنا شروع کر دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے غضب اٹھایا اور
بنی اسرائیل سے امامت چھین لی گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل کو دنیا کا پیشوا بنایا، جن میں آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا گیا۔ ناظرین، مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو سے یہ بات واضح ہو گئی ہوگی کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وہ لاڈلے اور اکلوتے بیٹے تھے جنہوں نے قربانی پیش کی تھی۔ مجھے امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو دیکھنا اور سننا اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، اور ایسے اسلامی واقعات کو قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔